پاک پتن میں پانچویں جماعت کے طالب علم خورشید احمد کے قتل کیس میں انصاف نہ ملنے پر مقتول کی والدہ کوثر بی بی اپنی فریاد لے کر پریس کلب پاک پتن پہنچ گئی۔ کوثر بی بی نے چیف جسٹس پاکستان سے نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ طاہر فرید، نیوز ان پاک پتن۔